हमें अपनी आकल को मजबूत करना है। अगर दिफा मकतब करना है
देखो आया बस अब करना है, वो भी के जरिए से करना है, आपके के जरिए से करना है, इमाम की इमामत को बनवाना है। मैंने कल भी कह चुका कि वो आपके के जरिए से करवाइए, क्योंकि आप हदीस पढ़ेंगे, हदीस किसी मुसलमान के पास है, कोई हदीस शियों के पास है, कोई हदीस सुन्नियों के पास नहीं है, कोई सुन्नियों के पास है, शियों के पास नहीं है, लेकिन एक चीज़ वाहिद है सबके दरमियान, उसका नाम है अकल। अकल शिया के पास भी है, अकल सुन्नी के पास भी है, अकल वहाबी के पास भी है। अब ये और बात है कौन इस्तेमाल करता है और कौन इस्तेमाल नहीं करता। ताकत खुदा ने सबको दी है, और जो जवाब अकल का जवाब होता है उस जवाब का कोई जवाब नहीं होता। जो अकल से मतलब का दिफा करता है, कल भी मैं कह चुका, अगर कोई कहे कि अली को इमाम मानना छोड़ दो, आप कहिए अली की इमामत से दस्तरदार होने के लिए तैयार है, लेकिन आए मर्द मुसलमान कोई ऐसा इमाम अली के मुकाबले मिला जो अली से बेहतर हो, अकल का जवाब है। शुजाअत में अली से ज्यादा हो, इल्म में अली से ज्यादा हो, ज़ोहद में अली से ज्यादा हो, असब में अली से बेहतर हो, नसब में अली से बेहतर हो, ढूंढ ढूंढ के थक जाएंगे, लेकिन अली से बेहतर कोई इमाम ला नहीं सकता। इसीलिए हमारे बहुत बड़े मुनाजिर थे, मुनाजरा करते करते मद्दे मुकाबिल वाले ने कहा कि मौलाना आप एक मिनट के लिए तसव्वुर करिए, आप शिया नहीं हैं, एक दो मिनट के लिए तसव्वुर करिए कि आप शिया नहीं हैं। उसने कहा बदबख्त, अगर इसी एक दो मिनट में मर गया तो सीधा जहन्नुम में जाता है। मजहब का दिफा अकल से कर सकते हो। किसी जवान ने सवाल के मौलाना इसके जवाब दीजिए, अब्बास को बुरा भी लग जाता है, लेकिन मैं किनायतन देता हुआ चलूंगा, बेसाबित की है और बाज़ात बेअदलों को बुरी भी लग जाती है, तो मैं सिर्फ इशारा दूंगा। तो मौलाना मौला अली ने क्या किसी ने पीछे नमाज पढ़ी थी या नहीं पढ़ी थी, इसका जवाब क्या है? अब मैंने कहा अकल से इसका जवाब ढूंढते हैं कि मौला ने पढ़ी कि नहीं पढ़ी। मैंने कहा शरीयत का कानून क्या है, नमाज किसके पीछे होती है, शरारत है ना, किसके पीछे नमाज होती है? मैंने कहा पहली शर्त यह है कि वो मर्द हो। क्या हो? मर्द हो, औरत के पीछे नमाज नहीं होती। अब मैंने कहा तारीख की किताबें तू उठा, मर्द कौन था? हम रसूल से पूछते हैं, किसी और से तो हम पूछेंगे नहीं, या रसूल अल्लाह मर्द कौन है? तो सही बुखारी ने लिखा लादा लादियन रायतन रजुलन, कल मैं अल्लाह उसे दूंगा जो मर्द होगा। फिर सही मुस्लिम ने लिखा, सही बुखारी सिर्फ इतना कहा कि कल मैं अल्लाह उसे दूंगा जो मर्द होगा, सही मुस्लिम ने कहा लदन लादियन रायतन रजुलन कर्रारन गैर फर्रारन। अब देखिए मेडिकली मर्दानगी और है, नबी की निगाह में मर्दानगी और है। नबी सिफत बताते हैं कि मर्द कौन है जो करार होगा, गैर फरार होगा, ऐसा मर्द जो न भागने वाला हो न छोड़ने वाला हो। 39 दिन जब होती रही, तमाम बरसात कहते हैं 40वें दिन अली को बुलाया गया, तफसील में नहीं आता, मौला अली ने जंग की, जंग कबूल हुई, फतह हुई, उसके बाद नबी ने हिस्से तकसीम किए, फरमाया सबको एक एक हिस्सा, अली को दो दो हिस्से। एक नेचुरल लॉजिकल सवाल बनता है कि वो फौजी जो 39 दिन लड़ता रहा, एतराज तो बनता था, मैं 39 दिन खड़ा रहा मुझे एक हिस्सा, और जो एक दिन लड़ गया उसे दो हिस्से, ये बात समझ में नहीं आती। तो पता चला उनकी खामोशी बता रही थी मर्द के दो हिस्से होते हैं, औरतों का एक हिस्सा होता है। अली साहिब अमल थे,
जब मौला घर पहुंचते थे तो कुछ बचता नहीं था, दो हिस्से मिले, लेकिन घर पहुंचते थे कुछ बचता नहीं था। वो जब घर पहुंचते थे तो सारा का सारा घर पहुंचाते थे, हर किसी की अपनी मर्जी है घर ले जाए या ना ले जाए, लेकिन सजदा पूछती थी अली लड़े ना, पता आपने हासिल की, क्या मेरे बाबा ने आपको कुछ दिया नहीं, क्या दो हिस्से दिए थे। लेकिन जब रास्ते में आ रहा था कोई गरीब नजर आ जाता था, कोई फकीर नजर आ जाता था, कोई जरूरतमंद नजर आ जाता था, तो जिसने दिया था उसी की राह में अली ने तकसीम कर दिया। सवाल बड़े मोहम्मद नहीं पड़ी होगी, ये लॉजिकल जवाब है। जब इंसान अकल को बहबर बनाए, अकल को मरकज बनाए, तो इमाम फरमाते तुम्हारे अमाल भी अकलानी होते हैं। तीन तरह के मोमिन है, एक वो मोमिन जिसका अकीदा आमियाना है, एक वो मोमिन जिसका अकीदा अकलाना है, एक वो मोमिन जिसका अकीदा आरिफाना है। अब तुम्हें ये सोचना है कि तुम्हारा अकीदा आमियाना है या अकलाना है या आरिफाना है। मौलाना आमियाना अकीदा कौन सा है? फरमाया आमियाना अकीदा इसका मिजाज बदलता रहता है, इसका रंग बदलता रहता है, ये कभी किस तरफ जाता है कभी किस तरफ जाता है, जहां जहां आवाम का रुख देखता है वही वही भी पलटता हुआ जाता है। एक अकीदा अकलाना है, ये आवाम के रुख को नहीं देखता, ये अपने मौला के रुख को देखता है, ये अपने अल्लाह के रुख को देखता है, ये इमाम के फरमान को देखता है कि मेरे मौला किस सिम पे जा रहे हैं, ये नहीं देखता कि आप किस सिम पे जा रहे हैं। इसलिए मेरे चौथे इमाम फरमाते हैं कि कूफे वालों का अकीदा आमियाना अकीदा था, ये आवाम को देख कर चलते थे। कभी इन्होंने एक फलाए कूफे में ऐसी फला फैली, सबने हुसैन को खत लिख दिया, फिर इब्ने ज़ियाद आया, फजा बदल गई, माहौल बदल गया, ये सब यजीद के पीछे चलने लगे। फरमाया डरो उस अकीदे से जो आमियाना अकीदा हो, ये आज बबा है कल ये गिर भी सकता है, क्योंकि आमियाना अकीदे की बुनियादें मजबूत नहीं होती, आकिलाना अकीदे की बुनियादें मजबूत होती हैं। यानी अली को, अल्लाह को, नबी को अगर मानता है तो अपनी अकल से मानता। ये मत कहना मौला मैंने तुम्हारा कलमा इसलिए पढ़ा क्योंकि मेरे मस्जिद वाले पढ़ते थे, ये मत कहना खुदा मैंने तुम्हारा कलमा इसलिए पढ़ा क्योंकि मस्जिद का मौलाना कहता था। अगर कहना है तो अपनी अकल से कहो, अगर मोहम्मद रसूलुल्लाह कहना है तो अपनी अकल से कहो, अगर अली को अली मानना है तो अपनी अकल से मानो। जब तुम्हारे अकीदों की बुनियाद अकल होगी फिर कोई भी जमाने वाला तुम्हारे अकीदे को तोड़ नहीं सकता। जिस्म टुकड़े टुकड़े हो जाएगा लेकिन अकीदा कभी तुम्हारा बिगड़ ना पाएगा। ऐसा अकीदा होगा जैसा मैं समझता मार का अकीदा, ऐसा अकीदा बनाओ जिसकी बुनियाद अकल हो। कल भी कह चुका, छोटा सा बच्चा है ना, इसको कलमा पढ़ाना है, इसको अल्लाह की तौहीद समझानी है, इस बच्चे को कैसे समझाओगे? एक इसी बच्चे ने पढ़ दिया, 1+1+2 करके बच्चे को सिखा दिया, लेकिन आज तक इस बच्चे को ये नहीं समझा पाए कि कोई रब आए, कोई बनाने वाला आए, कोई खुदा आए, उस खुदा के सामने सजदा करना है जिसने तुम्हें इतनी नेमतें दी, बाप की सूरत में, माँ की सूरत में, ये कपड़े उसने दिए, ये कहाँ से बनते हैं मेरे लाल? ये जमीन से बनते हैं। ये धागा कहाँ से बनता है? जमीन से बनता है। कभी सोचा करो इस बच्चे को जमीन पे ले जाया करो कि मेरे लाल तू एक दाना जमीन पे डालता है, एक को 100 में कौन बदलता है? कोई परवर दिखाने आलम है। ये बारिश के कतरात जो आसमान से आते हैं, एक बारिश के कतरात को बहाने वाला कौन सा है? मैंने छोटी सी मिसाल दी थी, आप अकल के जरिए से अपने रब को बच्चे के लिए साबित कर सकते हैं। अब सवाल यह है, बाप ने खुद नहीं समझा, मसला तो ये रहे 50 साल जिंदगी गुजर गई, इस नबी का खुदा के बारे में सोचा ही नहीं। 50 साल जिंदगी, मौला जी का नहजुल बलागा पढ़िए, इब्तदा तौहीद से करते हैं। बेसिक बुनियाद फाउंडेशन क्या है? तौहीद है, अकीदा। अगर फाउंडेशन कमजोर हो उस बिल्डिंग का कोई फायदा नहीं, कितनी भी खूबसूरत बिल्डिंग 100 माल बनाए। इमाम फरमाते हैं कमजोर अकीदे की मिसाल ऐसे है जैसे कोई पानी पे इबादत करे, पानी पे कोई बुनियाद बनाए, पानी पे कितना भी बड़ा घर बनाओ क्या होगा? आखिर को डूब जाएगा, उसकी कोई हैसियत नहीं है। इसकी इमाम फरमाते हैं अकीदे को मजबूत करो, अकल से मजबूत करो। छोटा सा बच्चा है, आप उसको खुदा समझा सकते हो, कैसे समझा सकते हो? छोटा बच्चा है, घर में उसकी कॉपी पड़ी हुई ना, जहाँ पे वो ड्राइंग करता है, एक दिन जब बच्चा सो रहा हो उसकी कॉपी पर एक खूबसूरत सी ड्राइंग बना दो, ठीक है? सुबह जब उठे उस बच्चे की कॉपी उठाओ और कहो मेरे लाल ड्राइंग किसने बनाई? तो बच्चा कहेगा बाबा किसी ने तो बनाई है। आप जिद करिए नहीं, ये खुद बहुत बन गई है। तो बच्चा कहेगा बाबा या मुझे पागल बना रहे हैं या आप पागल हो गए?
ये छोटी कहानी खुद बहुत कैसे बनेगी? ये पूरी कहानी मैंने पेंसिल लगा लगा के बनाई है। टीचर ने इतना टाइम लगाया ताकि मुझे थोड़ी चीज बनाना आए और इतनी खूबसूरत ड्राइंग आपके लिए खुद बहुत बन गई। तो आप बच्चों कहीं मेरे लाल, जब तुम्हारे छोटे से सफेद व्हाइट पेपर पे एक छोटी सी ड्राइंग खुद बहुत नहीं बन सकती, उस पूरे आयनात की ड्राइंग भी कोई बनाने वाला है। इतना खूबसूरत सूरज, इतने दरख्त, ये आलम जहां यकीन कोई बनाने वाला है। तो बच्चा तस्लीम करेगा, हाँ बाबा ये दरख्त इतना खूबसूरत है, यकीन इसको कोई बनाने वाला है। इतने कलर इसका निहाल है, यकीन कोई कलर को बनाने वाला है। इतना जो मालूम का जो कानून है, ये बच्चा समझ आएगा, एक काजिश को समझ आएगा, ये कायनात की साइंस को देख के समझ आएगा, वाकई कोई बनाने वाला है। तो आप छोटे से बच्चे को ये समझा सकते हैं कि कोई तुम्हारा रब है। अब ये बात अलग है, उस रब को कहा क्या जाता है, ये बात में समझा रहा हूँ। उसे अल्लाह कहते हैं, हम उसे समी कहते हैं, हम उसे जब्बार कहते हैं, हम उसे कहार कहते हैं, फिर उसकी सिफात में बात ना आना। लेकिन कम से कम ये बच्चे को समझा दो, चाहे मेरे लाल तुम्हारा कोई बनाने वाला है, इस कायनात का कोई बनाने वाला है, इस सूरज का कोई बनाने वाला है, इस निजाम हस्ती का कोई बनाने वाला है। अब इसी तरह अल्लाह की सिफात को समझा सकते हैं। तो मिसाल के तौर पर मैंने मिसाल दी थी, आपके घर में छोटा सा मोबाइल है, बच्चे को ये बच्चा बेटा ये मोबाइल किसने बनाया, ये टेबलेट किसने बनाया, तो बच्चा कहेगा बाबा किसने बनाया? आप कहिए ये जो घर में मौसी काम करने आती है ना, ये इसने बनाया है। तो फिर कहेगा बाबा यहाँ मुझे पागल बना रहे हैं, जिसको एबीसी नहीं आती वो इतना अच्छा खासा मोबाइल कैसे बना सकती है? तो बच्चे को समझाइए, इसका मतलब यह है कि मोबाइल को बनाने के लिए पढ़ा लिखा होना चाहिए, इल्म होना चाहिए। तो पूछिए ये पूरी कायनात को बनाने वाला भी तो कोई आलिम होगा, कोई पढ़ा लिखा होगा, जिसके पास इतनी नॉलेज थी, जिसने इतनी बड़ी बड़ी कायनात को बनाया। तो आपने अल्लाह की एक सिफत आलिम को एक छोटी सी वॉच और टैबलेट से क्या कर दिया, साबित कर दिया। इसी तरह सिफत कुदरत है, तमाम तरह सिफत परवरदिगार आलम को आप इस बच्चे को समझा सकते हैं। यानी जब बच्चा 7 साल का हो, इसके शऊर को बेदार करो। अरे बच्चे को सिखाते आए लेकिन उसके जमीर को हम बेदार नहीं करते। जब तक इंसान अक्ल इंसानी को बेदार न करे, इसे न झिझोड़े, तब तक ये इंसान अपनी अक्ल को बेदार नहीं कर सकता। अब जब बच्चा बचपन से सोचना शुरू करेगा, अब जब ये जवान हो जाएगा, तो ये किसी ऐरे जेरे को अपना इमाम नहीं मानेगा। ये सोचेगा मुझे अपना इमाम कैसे बनाना है, उसे इमाम बनाएगा जिसे इसकी अकल तस्लीम करेगी। सलात पढ़े मोहम्मद वाले बचपने में ये कुरान नहीं समझेगा, बचपने में ये हदीस नहीं समझेगा, पहले अकल से खुदा को तस्लीम करेगा। जब इसने तस्लीम कर दिया अकल से कि कोई रब है, कोई बनाने वाला है, तो जाहिर है जब बनाया है तो किसी मकसद के लिए बनाया है। एक स्कूल अगर कोई बनाए, कोई मुदीर, कोई मैनेजर, कोई भी स्कूल बनाए, प्रिंसिपल, तो जाहिर है किसी मकसद के लिए स्कूल को बनाया। तो स्कूल क्यों बना? इसमें बच्चे आएंगे पढ़ने के लिए। तो जब बच्चे भी हैं, स्कूल भी है, तो पढ़ाने वाले भी तो हो, कोई पढ़ाने और सिखाने वाला हो। तो मेरे लाल अल्लाह का ये स्कूल है, उसने हमें यहाँ पे भेजा है, अब उसने कुछ पढ़ाने वाले भेजे हैं। जो पहला पढ़ाने वाला भेजा उसका नाम आदम था, दूसरा पढ़ाने वाला चीज था, तीसरे नूह थे, इदरीस थे, तमाम धर्म दिया, और आखिरी जो पढ़ाने वाले थे उनमें से किसी का नाम अली इब्न अबी तालिब था। और हमारा जो सबसे बड़ा पढ़ाने वाला जो पर्दे गैब में है, जब ज़हूर करेगा तो पूरी कायनात में निज़ाम इलाही को नाफिज कर देगा। सलावत पढ़े मोहम्मद व आले के जरिए से इंसान अहले बैत के वजूद को, परवरदिगार आलम के वजूद को साबित कर सकता है। ये तो बच्चों के लिए था, लेकिन अब ये बच्चा जो बड़ा हो गया, जिसके बाल सफेद हो गए, कई के बाल झड़ गए, सवाल ये इस बच्चे ने अपनी अकल को कितना इस्तेमाल किया। ये मकाम अफसोस नहीं है कि अगर कोई बच्चा 5 साल की एज में केजी की क्लास में हो और वो 30 साल का हो जाए, तब अब भी केजी में ही हो, तो दुनिया हंसेगी कि नहीं हंसेगी? इमाम ज़माना नहीं पूछेंगे कि 15 साल में जितना तो मुझे जानता था आज भी उतना ही जानता, कोई तरक्की नहीं हुई? आज भी मिंबर से मौलाना यही तुम्हें सिखाए कि नमाज पढ़ो, आज भी मिंबर से मौलाना यही बताए कि सोचो, आज भी मिंबर से मौलाना यही बताए कि नमाज की कैफियत क्या होती है, दर्जात को बढ़ाओगे नहीं, अपनी क्लास को अपने लेवल पे नहीं ले जाओगे, क्या तरक्की नहीं लाओगे? इसीलिए मौलाना फरमाते हैं मलऊन मलऊन, लानत है उस पर लानत
ساتھ ہے جس کا آج اس کے کل سے بہتر ہوا ہے. تب مولا کیا مطلب آج کل سے بہتر رہا؟ جس کی انفارمیشن جتنی آج ہے کل بھی اتنی رہی ہے. فرمایا اس پہ اللہ کی لعنت ہوتی ہے. اس انسان کو اپنی انفارمیشن کو بڑھانا ہے, اپنے علم کو بڑھانا ہے. اور میں نے عرض کیا کہ عقل تب پڑتی ہے جب انسان اس عقل کو غذا دے. اور عقل کی غذا کیا ہے؟ فرمایا عقل کی غذا ہے علم. جب تک وہ اپنی عقل کو علم کی غذا سے نہیں بھرتا, مولا کون سا علم اپنی عقل کو دو؟ فرمایا علم نافع دو. وہ علم جو تمہاری عقل کو فائدہ دے. مولا میں نے علم دے دیا. آج دوسری صفت عقل کی سنیے. مولا فرماتے ہیں دوسری صفت عقل کی یہ ہے, عقل مند انسان وہ ہے جس میں صفت عفت ہوتی ہے. عقل مند عفیف ہوتا ہے. کیا مطلب؟ ایک ہے حیا, ایک ہے عفت. عفت و حیا میں فرق ہے. فرمایا عقل مند اپنی عقل کے ذریعے سے اپنے وجود کو گناہ سے بچاتا ہے. جو گناہ سے نہ بچ سکے فرمایا وہ عفیف نہیں ہے. رسول اللہ فرماتے ہیں میری امت کے اکثر مرد جو جہنم میں آئیں گے وہ بے عفتی کی وجہ سے جائیں گے. یا رسول اللہ کیا مطلب؟ فرمایا اکثر مرد جو گناہ میں آئیں گے وہ گناہ زنا کی وجہ سے. یہ گناہ عام ہو جائے گا آخری زمانے میں. اور اکثر لوگ اس گناہ کی وجہ سے جہنم میں جائیں گے. مردوں میں بے عفتی, عورتوں میں بے عفتی. فرمایا رسول اللہ عفت کیا ہے؟ فرمایا عفت حدود الہی کو پار کرنے کا نام ہے. یعنی جو چیز اللہ نے منع کی ہے اس کے بارے میں سوچنا بھی معصومین نے منع کیا ہے. فرمایا عفیف بنا ہے مرد خدا. اگر عفت نہیں ہے فرمایا ہر بے عفتی تمہارے عقل کو تباہ برباد کر دیتی ہے. جس میں عفت نہیں ہے اس کی عقل تباہ ہو جاتی ہے. مولا میں عفیف کیسے بنوں؟ کیا کروں کہ میں گناہ کے قریب نہ جاؤں؟ امام فرماتے ہیں اپنے گناہ کو اپنے خیال میں موت دو. اگر تم نے خیال میں موت نہ دیا آج ذرائع بے عفت بہت زیادہ ہے آخری زمانے میں. تو امام علی نے فرمایا کہ شیطان لوگوں کی جیب میں ہوتا ہے. بعض جگہ کا شیطان لوگوں کے گھروں کا لگا ہوا ہوتا ہے. لفظ بھی امام نے استعمال کیا. دیکھیے ایک ہوتا ہے ذریعہ. اب یہ عقل کا کام ہے اس ذریعے کو کیسے استعمال کرتی ہے. چاہے وہ اچھے طریقے سے استعمال کرے چاہے وہ برے طریقے سے استعمال کرے. جیسے موبائل ایک ذریعہ ہے. اب اس موبائل سے آپ فائدہ بھی لے سکتے ہیں نقصان بھی لے سکتے ہیں. لیکن اس کے نقصانات زیادہ ہیں. انٹرنیٹ کے نقصانات زیادہ ہیں. آج اگر آنکھ عفیف نہ ہو یہ بے حیائی کریں گے. اگر ہاتھ عفیف نہ ہو یہ بے حیائی کریں گے. اگر پاؤں عفیف نہ ہو یہ گناہ کی طرف جائیں گے. اور اس زمانے میں سب سے زیادہ نوجوان گناہوں میں مبتلا ہے. اسی سوشل میڈیا کے ذریعے سے گناہ میں مبتلا ہے کیونکہ عفت نہیں ہے. جب تک عفت نہیں ہوگی یعنی بالکل ایسے ہے کہ آپ نے کسی کو گاڑی ڈرائیو کرنا سکھائی نہیں لیکن گاڑی اس کے حوالے کر دی. اب یہ کیا کرے گا؟ یہ گاڑی کا بھی نقصان کرے گا, یہ اپنا بھی نقصان کرے گا, یہ کسی اور کا بھی نقصان کرے گا. اسی طرح اگر بیٹے کو سکھایا ہی نہیں خوب انفسکم اہلیکم نارا. اے مرد مومن اپنے بچوں کو سکھاؤ اپنے نفس کو کیسے بچانا ہے. اپنے بچوں کو سکھاؤ اس وجود کو کیسے بنانا ہے. اگر تم نے بچے کی عقل کو بلند نہ کیا اس سے عفت کا درس نہ سکھایا کہ میرے لال یہ عقل تب تک ثابت نہیں رہ سکتی جب تک تو عفیف نہ ہو جب تک اس میں علم نہ ہو. میرے بچہ پوچھے گا بابا عفت کا ہے؟ میرے لال عفت یہ ہے کہ گناہ کے قریب میں لانا. شیطان تیر پھینکتا ہے. مولا فرماتے ہیں آخری زمانے میں یہ ہزاروں تیر پھینکے گا. سوال یہ ہے تم نے اپنے لال کو صفر دیا کہ نہیں؟ بھائی آپ کو پتا ہے مسجد کے بعد فائرنگ ہو رہی ہے. بچے کو بھیجو کے بعد خود جاؤ کے بعد یعنی مولانا فائرنگ ہو رہی ہے کیسے جائیں؟ کوئی حفاظت کا بندوبست؟ اسی طرح معصوم فرماتے ہیں آخری زمانے میں شیطان تیر پھینکے گا. تم نے اپنے لال کو سکھایا کہ نہیں ان تیروں کا مقابلہ کیسے کرنا ہے؟ اس بے عفتی کا مقابلہ کیسے کرنا ہے؟ مولا کیسے اس حفاظت کرے؟ فرمایا دو طریقے ہیں. ان دو طریقوں کے ذریعے سے وہ اپنے وجود کی حفاظت کر سکتا ہے. پہلا طریقہ یہ ہے ایک تو سوچ کو بنانا لیکن ظاہری طریقہ پھر بات کی طریقے کا ہوگا. پہلا طریقہ یہ ہے کہ ہمیشہ دائم الوضو رہو. یہ وضو سے پر ہے. یہ تمہیں گناہ سے بچاتا ہے. یہ شیطانی ہنوں سے بچاتا ہے. تو پہلا طریقہ یہ ہے کہ وضو رہو دائم الوضو رہو. لیکن وضو نور ہے جس طرح عقل نور ہے جس طرح علم نور ہے جس طرح علی نور ہے جس طرح مصطفیٰ نور ہے اسی طرح وضو نور ہے جو تمہیں گناہ سے بچاتا ہے. مولا دوسرا طریقہ کون سا ہے؟ ہمارا جب دائم الوضو رہو گے یہ تمہارے ظاہری اعضاء پاک ہو جائیں گے اور تمہیں یاد رہے گا تو وضو کیوں کر رہا ہے. کل کو قدم اللہ کی بحث میں چھیڑ چکا. ایک عمل یہ ہے کہ دائم الوضو رہو. دوسرا عمل یہ ہے کہ اے مرد مومن ہمیشہ تمہاری زبان پر ذکر پروردگار عالم
یہ زبان ذکر ہونی چاہیے، اس قرونی ذکر کو میں میرے ساتھ ذکر کرو تاکہ میں تمہارا ذکر کروں۔ جب یا اللہ کہو گے اس کو پکار رہے ہو نا، جب یا علی کہو گے اسے پکار رہے ہو نا، آپ کتنا سلام کرتے ہیں اسے، وہ سلام والا ہو جائے، سلام کا جواب تو واجب ہے نا، تو بولا جواب دیتے رہے، یعنی جتنا اسے یاد کرتے رہو گے، جتنا اس کی طرف متوجہ رہو گے ان کی توجہ تمہاری طرف رہے گی، جتنا اللہ کو یاد کرو گے اللہ خدا تم یاد کرے گی۔ تو یہ دو طریقے ہیں انسان کو بے عفتی سے بچنے کے لیے۔ لیکن آج کا مومن یہ سوچے اپنے بچے کو موبائل دے رہا ہوں، اس موبائل کو یوز کیسے کرتا ہے؟ کئی ایسے واقعات ہیں جن کی گنجائش نہیں، ممبر پہ بیان کرو۔ ہمارے خدا فرماتے ہیں کہ یو کے کی ایک فیملی تھی، فیملی کی نیک نمازی الحمد گزار، اور اس ماحول میں اتنی نیک، رشتہ ہوا کسی اور فیملی میں، وہ بھی نیک، وہ بھی نمازی، وہ بھی تحجد گزار، وہ فیملی یو ایس میں رہتی تھی، رشتہ ہوا، اتنا خرچہ کیا، ٹکٹ بھری، وہاں پہ گئے، شادی ہوئی، شادی کی پہلی رات اس لڑکے نے پولیس کو فون کر دیا، تو ماں باپ نے زبردست شادی کروائی، میں تو کسی اور کو پسند کرتی ہوں، تو وہیں سے پولیس کو لے گئے ان کو، اور اس نے کسی کافر سے جا کے شادی کر دی۔ پھر ماں باپ کو پتا چلا یہ سارا قصور اس موبائل کا تھا، یہ نیٹ کبھی بلا بھی بن سکتا ہے۔ تو آئے کمیل کے جملہ یاد کریے، کس گناہ کو مولا نے یاد کر دیا، اللہ مغفر ذنوب الذین تحت کل قسم، سب سے بڑا زخم، سب سے بڑا گناہ جو انسان کو تباہی کی طرف لے جاتا ہے، وہ زخم کا کوئی مرہم نہیں، وہ زخم آئے جو انسان کی عزت کو تباہ کر دے۔ اے غلام ان گناہوں کو بخش دے جن سے عزتیں تباہ ہوتی ہیں۔ والد کو بتانا بچے کو موبائل دے رہا ہے، جوان بچے کو موبائل دے رہا ہے، بھائی صرف دینا محبت نہیں ہے، کہ تم بچے کو جہنم میں ڈال رہے ہو، یہ اس کی آخرت کو تباہ کر رہے ہو جب تک اس کو اس کا یوز نہیں بتا۔ اتنا تمہارے پاس وقت نہیں ہے کہ اس بچے کو سکھاؤ گے عفت کیا ہوتی ہے، حیا کیا ہوتا ہے، شرم کیا ہوتی ہے، غیرت کیا ہوتی ہے، گناہ کیا ہوتا ہے، سلام کیا ہوتا ہے، جہنم کیا ہوتی ہے، جنت کیا ہوتی ہے، یہ سب کچھ بتانے کا وقت نہیں ہے، لیکن یہ محبت ہے کہ میں نے اپنے بچوں کو اتنا مہنگا موبائل لے کے دیا ہے۔ اس بچے کو یہ نہیں سکھایا رات کے اندھیرے میں نیٹ انسان کا ذہن کرنے کام، 30,000 کے قریب خیالات 1 سیکنڈ میں انسان کے مائنڈ میں آتے ہیں، 30,000 خیال انسان کے ذہن میں آتے ہیں۔ اب یہ انسان جو موبائل یوز کر رہا ہے، یہ نیٹ اس کے سوا خیالات کو، یہ دجال ہے کیا؟ یہ جو ماشاء اللہ تھا ایک آنکھ میں دیکھتے دجال ہے، یہ سسٹم اس دجال کا نام، اس نظام کا نام دجال ہے، لیکن اس کی ایک آنکھ ہوگی صرف دنیا کو دیکھے گا، آخرت والی آنکھ بند ہوگی، ایک آنکھ سے دیکھے گا کہ مجھے گناہ کرنا، یہ نہیں سوچے گا اس گناہ کا نقصان کیا ہوگا، اس کا عذاب کیا ہوگا۔ عفت دری ہو رہی ہے زمانے میں، جس حالت کو یہ نہیں پتا میں اپنے بچے کو دے کیا رہا ہوں، میں اپنے بچے کو دے کیا رہا ہوں۔ جب تک اس کا خیال نہیں کرو گے، اللہ کی آواز آتی ہے یہ بچے امانت ہے تمہارے ہاتھوں میں، اس امانت کا خیال کرو۔ رسول خدا کی صفت تھی صفت امین، وہ کافروں کی امانتوں کا خیال کرتے کہ تم تو علی والا بچہ ہے، اس کا خیال نہیں کر رہے۔ تو عفت بہت اہم ہے، جس گھر میں عفت نہیں، جس باپ میں عفت نہیں، پھر مسائل آگے پیدا ہوتے ہیں۔ معصوم فرماتا اگر تو خیال نہیں کرے گا، مسئلہ کس کے لیے پیدا ہوگا؟ تمہارے لیے پیدا ہوگا۔ چیز بھی دو، اس چیز کا استعمال بھی سکھاؤ۔ چھوٹے بچے ہیں، لہٰذا یہ آج کل جو گیمس بچے کھیلتے ہیں، والدین کو بتانا ہے۔ یہ نیوزی لینڈ میں اتنا بڑا حادثہ ہوا، لیکن مسلمان شہید ہوئے، یہ سائیکو پیشنٹ تھا جس نے ان سب کو مارا۔ تمام تر لوگ کہتے ہیں جب ہم فیس بک پہ یہ ویڈیو دیکھ رہے تھے، لائیو لوگوں نے ویڈیو دیکھی، اس قتل عام کی بچیوں کو مارا، خواتین کو مارا، بوڑھوں کو مارا، بزرگوں کو مارا، اتنے لوگوں کو مسجد میں قتل کیا، اور کئی منٹ تک تقریباً کہتے ہیں 30 منٹ سے فائرنگ کرتا رہا، اور لوگوں کو بتانا چلا۔ دیکھنے والے یہ کہتے ہیں ہمیں یہ لگ رہا تھا کہ یہ گیم چل رہی ہے، گیم باقی نا گن گیم آ گئی، بہت زیادہ گیمس ہیں گیم آ گئی۔ اب والد کو یہ نہیں پتا 8 سال کا بچہ ہے، وہ گیم پہ بیٹھا ہوا، وہ جی ٹی 1 پتا نہیں کیسے کسی گیم میں آگے بچہ کھیل رہا ہے۔ اب گیم میں ہوتا کیا ہے، یہ بچہ فائر کرتا ہے، اس کا مطلب ہم بچپنے میں اسے قاتل بنا رہے ہیں۔ جب فائر ہوتا ہے گولی بھی نکلتی ہے، اگلے کا خون بھی بہتا ہے، انسان نام ہی فکر کا ہے، کچھ بھی نہیں ہے۔ یہ 3D کیمرہ آپ لگائیے، آپ کیوں کرتے ہیں جبکہ آپ کو پتا میں کرسی پہ بیٹھا ہوں، لیکن کبھی اچھل رہے ہوتے ہیں، کبھی کود رہے ہوتے ہیں، یہ کیا ہو رہا ہے؟ اس کا مطلب انسان ہے فکر کا نام، انسان ہے افکار کا نام، انسان ہے تصورات کا نام۔ یہ ساری لذتیں باہر میں ہی یہاں پر ہیں، یہ کھانے کی، پینے کی، زبان کی، گھومنے کی، پھرنے کی، سارا مزہ آپ کا فکر میں آیا ہے۔ اگر فکر انسان کی کام نہ کرے، آپ کو لذت بھی نہ ملے گی، گھومنے کی لذت فکر میں، سب کچھ برین ہے، کچھ بھی نہیں ہے، سب مزہ آپ یہاں پہ لیتے ہیں، اور اسی بچے کے برین کو خراب کیا جا رہا ہے گیم کے ذریعے سے۔ یہ بچہ بچپن میں کیا بنتا ہے؟ قاتل۔
عاقل بن جاتا ہے. اس سے ہوتا کہ جب ڈیفائی کرتا ہے اس کا دل قسی ہوتا جاتا ہے, یہ قسی القلب بنتا جاتا ہے. لہٰذا جب تک ہمیں یہ نہیں پتا کہ اس بچے کی عقل کو کیسے بنانا ہے, ہم بچے کی عقل کو گیم کے حوالے کر دیتے ہیں, ہم بچے کی عقل کو ٹی وی کے حوالے کر دیتے ہیں, ہم بچے کی عقل کو نیٹ کے حوالے کر دیتے ہیں. پھر مسائل کس کے لیے پیدا ہوتے ہیں؟ آپ کے بچوں کے لیے پیدا ہوتے ہیں. پھر کہتے ہیں مولانا کوئی دعا دیجیے, کوئی وظیفہ دیجیے, کوئی تعویذ دیجیے. امام فرماتے ہیں جب عقل سے کام لیتے نہ تعویذ کی ضرورت پڑتی نہ کسی اور چیز کی ضرورت پڑتی, دنیا بھی بن جاتی اور آخرت بھی بن جاتی. سب اکبر محمد والا. عفت سب سے بڑی صفت ہے. اگر انسان میں عفت نہ ہو وہ انسان عقل مند نہیں ہے. اس لیے معصوم فرماتے جب جوان شادی کرنے جائے تو یہ دیکھے جس سے شادی کرنا اس میں بھی عفت ہے کہ نہیں ہے. اب یہ کہتے مولانا ایک حادثہ تو ہو چکا, بیٹے نے یہ کیا, اب بیٹے کے لیے دیکھیے رشتہ لینے گئے تو ہم نے سب سے پہلے کہیں لڑکی بڑی نماز ہم نے کہیں اس کا موبائل ہمیں ہم نے لڑکی کا موبائل چیک کیا, واٹس ایپ پہ پتا چلا اس کی عفت تو ہے ہی نہیں, ہم نے رشتے کا انکار کر دیا. تو آج انسان کیا ہے یہ چھوٹا سا موبائل بتا سکتا ہے. آج جوان کا ایمان کتنا ہے موبائل کھول کے خود ہی دیکھ لے, اپنی ہسٹری خود چیک کر لے, اسے پتا چل جائے گا میرا ایمان کتنا ہے. انسان بڑی آسانی سے دیکھ سکتا ہے علی والا بنا ہوں یا نہیں بنا. لاکھوں مجلس سے آپ اٹینڈ کریں لیکن اگر اصلاح نفس نہ ہو, اگر کردار سازی نہ ہو تو اللہ ظلم امام حسین, ظلم امام حسین کا. امام فرماتے ہیں کہ ایک تیر وہ تھے جو شمر میں لگا, تو کچھ تیر وہ آئے تو میرے جان لگا لگا جاتے ہیں, گناہ کر کے, زنا کر کے, نشہ کر کے, شراب پی کر. ایک طرف یزید پہ لانا پیش ہے, کوئی تبرے کا مطلب یہ نہیں کہ آپ یہ کہیں فلاں بھاگ گئے فلاں مواقع کرے فلاں نے یہ کیا فلاں نے وہ کیا. آج ساری مدرسے اسی میں گھوم جاتی, بچپا بابا کر کے منا لے کے چلے گئے, ملا کیا تمہیں, اتنا خرچہ کیا, اتنے پیسے کیے, اتنی دیکھیں اتاری, ایک ایک گھنٹہ ڈیڑھ ایک گھنٹہ بندے لوگوں کا لیا, دیا کیا تمہیں, اپنی تعریف حکمرات, اپنے عقیدے کی تعریف کرنا بھی حکمرات. ہم خوش کیوں ہوتے ہیں؟ کیونکہ ہماری تعریف ہوتی ہے, ہم جنتی ہیں, ہمارا عقیدہ سب سے بہتر ہے. بچپا بابا کرتا کیوں ہے؟ آپ یہاں بابا کرتے ہیں اور ان کے بعد میں دیکھیے وہ کہتے ہیں شیعہ کافر, وہ کود کود کے بابا کرتے ہیں, وہ اپنے عقیدے کی تعریف میں بابا کرتے ہیں, ہم اپنے عقیدے کی تعریف میں بابا کرتے ہیں. بھائی تعریف عقیدے کی بھی کرو تو تعریف کردار کی بھی کرو. جنت میں کردار کی وجہ سے جاؤ گے. ایک فاؤنڈیشن عقیدے کی, ایک فاؤنڈیشن کردار کی, ایک تھیوری پریکٹیکل. تھیوری پڑھ لی اگر پریکٹیکل نہیں آتا تو ڈاکٹر بنو گے؟ پانچ سال تھیوری پڑھائی جاتی ہے پھر چھ سال پریکٹیکل پڑھایا جاتا ہے کہ انسان سیکھے کہ مجھے عمل کرنا کیسے. نبی نے سب کو تھیوری پڑھائے پر اگر کوئی پریکٹیکل مسلمان نکلا وہ نہیں نبی طالب سے. سوال یہ کہ پریکٹیکل تو میدان عہد میں سارے مسلمان تھے لیکن چند اصحاب کھڑے رہے نبی کا دفاع کیا کیونکہ پریکٹیکل مسلمان تھے. تھیوری ان کو پتا تھی لیکن ان میں اندر تہذیب نفس نہیں تھی. حب مال تھا, حب جاہ تھا, حب مقام تھا. بیت المال کو دیکھا, دونوں جو بیت المال کی طرف گئے اور ایک طرف رسول خدا کو چھوڑ دیا. کیوں؟ کیونکہ ان میں اخلاقی کمی تھی. اگر یہی اخلاقی کمی ہمارے وجود میں ہوگی یہ مومن آج کو کہتا ہے جان بجائے اگر میرے ماں کا زمانہ آج آئے گا لیکن سوال یہ کرے آج بستر پر تو سو گیا اور صبح کو جیسے تم نے سر پر رکھ دیا اور امام زمانہ کا ظہور ہو گیا تو آج یہ ایسا عمل جو امام کی شکل میں لے رہے ہو. یہ کہو گے مولا بینک میں اتنا پیسہ ہے, امام پوچھے کہ نہیں. آپ دیکھو سیاستدانوں کی چیزیں نکل گئی ہیں اگر حکومت پوچھ رہی ہے کہاں سے کمایا, جب امام زمانہ پوچھے گے تو کتنوں کی چیزیں نکلے گی کہ پیسہ بنایا کہاں سے. علی نے جب عدالت کا علم بلند کیا تھا تو طلحہ زبیر جنگ چمن میں علی کے مقابلے میں آ گئے, کوئی اختلاف نہیں تھا بین علی سے. یہی وہ لوگ تھے جنہوں نے علی کو خلافت بنایا. اگر یہ لوگ نہ ہوتے مولا کبھی خلافت پہ نہ آتے. انہوں نے سارا ماحول بنایا لیکن یہی لوگ علی کے مقابلے میں آ گئے. امام فرماتے ہیں عدالت بڑی سخت ہے, لوگ اللہ کی مخالفت میں آ جاتے ہیں. جب اللہ ہم سے کچھ مانگنے پر آتا ہے تو وہی انسان راہ خدا کو قربانی دے سکتا ہے جس انسان کی عقل بلند ہو. اور عقل تب بلند ہوتی ہے جب اس عقل میں عفت ہو, جب اس عقل میں حیا ہو, جب اس عقل میں خوف پروردگار عالم ہو. جب تک عفت نہیں ہے آپ کا گھر تباہ ہے, آپ کی اولاد تباہ ہے. اولاد کو کتنا بھی بڑھا لیجیے لیکن اگر عفت نہیں ہے یہ کالج میں جائے گا جا کر گناہ کرے گا. بیٹی کو کتنا بھی بڑھا لیجیے لیکن اگر اس میں عفت نہیں ہے
ایک حجاب بن جائے گی، ایک معاشرے میں گناہ پڑ جائے گی۔ ایک انسان خود گناہ کرتا ہے لیکن ایک انسان دوسروں کو گناہ میں مبتلا کرتا ہے، اب میں اس کو کب پتا چلے گا؟ قرآن کی آواز آتی ہے، اللہ کو متغافر تم المذاب، یہ کب پیدا ہوگا؟ فرمایا جب یہ مرد آئے گا اس کا سر قبر کے دہانے سے لگے گا، اس وقت کہے گا اے کاش میں اپنی اولاد کی تربیت کرتا، میں اپنی نفس کی تربیت کرتا۔ سب اکبر محمد والے پسند ہے۔ سب آپ بڑے محمد والے
وہ سیدہ فاطمہ طاہرہ بی بی فضا فرماتی بی بی کئی عرصے سے جب سے لے کر شادی ہوئی مسکرائی نہیں, چہرے پہ مسکان نہیں تھی, لیکن ایک دفعہ بی بی مسکرائی. کب مسکرائی؟ فرمایا جب بی بی کا پہلو ضروری ہوا, اتنا ظلم ہوا, وقت آخر تھا اس طرح پر میں فضا کہتے میں نے بی بی کو بڑا پریشان کیا. میں نے کہا سیدہ پریشان کیوں ہے؟ بی بی نے فرمایا کہ فضا مجھے پریشانی ہے. کیسی پریشانی میری آبرزادی؟ کہ فضا جب مر جاؤں گی میرا جنازہ اٹھایا جائے گا. عرب جب جنازہ اٹھاتے تھے تو کفن ہوتا تھا اور جنازہ اوپر ہوتا تھا, انسان کا بدن نظر آتا تھا. فضا مجھے یہ پریشانی ہے کہ جب جنازہ اٹھایا جائے گا, جیسے چارپائی پر کوئی جنازہ اٹھاتے ہیں تو ظاہر میرا جنازہ نظر آئے گا, اس سے پتہ چلتا ہے کہ اس جنازے کی سائز کیا ہے, قد بڑا ہے, چھوٹا ہے, موٹا ہے, پتلا, سارا نظر آتا تھا. کفن پہنا کہ آپ جنازے کو باہر نکالے. فضا یہ پریشانی ہے کہ زہرا کا جنازہ کسی کو نظر نہ آئے. یہ کمال عفت سیدہ ہے. تو فضا نے کبھی بھی گھبرانے کی ضرورت نہیں. ہمارے افریقہ میں جنازوں کو تابوت میں رکھا جاتا ہے, اور جب جنازہ تابوت میں آ جائے تو مرنے والے کا پتا نہیں چلتا. اتنا کہنا تھا. سیدہ مسکرائی. عفت جب بچتی ہے تو سیدہ مسکراتی ہیں. آج کیا ماحول ہے؟ بی بی مرنے کے بعد پریشان آئیں, کوئی نامحرم یہ نہ دیکھے, اور آج زندہ زندہ لوگ روڈوں پہ چل رہے ہیں. آج کیا ماحول ہے؟ آج کیسا لباس پہنا جا رہا ہے؟ یہ فکر نہیں ہے کہ سیدہ دیکھ کے کیا احساس ہوگا سیدہ کا, کیا قیامت کے دن پوچھیں گے نہیں تم میری ماننے والی تھی اور تم نے لباس کیسا پہنا تھا؟ یہ حسن جو اللہ نے دیا ہے یہ صرف اپنے شریک حیات کے لیے ہے. کوئی خاتون کا حسن ہے صرف اس کے شوہر کے لیے ہے, نہ کہ کسی اور کے لیے, نہ کہ بازار میں عام کرنے کے لیے. اپنی زینتوں کو لے کر آؤ, خدا کہتا ہے مسجدوں میں, مسلوں پر. یہ زینت ہے تو پروردگار عالم کے لیے. اگر سجاوٹ ہے تو خدا کے لیے, یا جو اس کے لیے جس کے لیے اجازت دی ہے. تو جب تک عفت نہیں, عزیزان محترم, کس چیز پہ سب سے زیادہ میرے امام سجاد روئے؟ ماں بہنوں کی چادروں کے لوٹنے پر. فرمایا جب قافلہ مدینہ سے چلنے لگا نا تو حسین نے سجاد کو بٹھا دیا. لال جا تو رہے ہیں لیکن کچھ باتیں بابا کی سنتا جاتی. جی بابا, میرے لال وہاں پہ دو جہاد ہوں گے, ایک جہاد اسغر ہوگا, ایک جہاد اکبر ہوگا. تب بابا بتائیے جہاد اسغر کیا؟ کہ جہاد اسغر یہ ہے کہ اکبر کے سینے میں مرچی لگے گی. جہاد اسغر یہ ہے کہ علی اسغر کا گلا کاٹا جائے گا. زین العابدین سنتے رہے, برداشت کرتے رہے. میرے لال جہاد اسغر یہ ہے کہ عباس کے بازو کٹ جائیں گے. جہاد اسغر یہ ہے کہ قاسم کی لاشوں کے ٹکڑے ٹکڑے ہو جائیں گے, دائیں طرف کی پسلیاں بائیں طرف چلی جائیں گی. میرے لال جہاد اسغر یہ ہے کہ اون محمد کی لاشوں کو پامال کیا جائے گا. اتنا سننے کے بعد سجاد نے کہا بابا پھر جہاد اکبر کیا؟ اتنا ظلم ہوگا کہا میرے لال. میرے لال جہاد اکبر یہ ہے کہ ماؤں بہنوں کے ساتھ بازاروں میں جانا. جہاد اکبر یہ ہے کہ شرابی کی دربار میں جانا. جہاد اکبر یہ ہے کہ سکینہ کو تماچے لگے. اتنا سننا تھا امام سجاد کا چہرہ دودھ کی طرح سفید ہو گیا. میرے مولا کھڑے ہوتے ہیں پھر بیٹھتے ہیں, رو کر کہتے ہیں بابا بیٹا جو بڑا ہوں تو جہاد بھی بڑا کروں گا. سب سے زیادہ اہل بیت کو تکلیف ہوئی نا, وہ یہ تکلیف تھی جب بیویوں کی چادریں لوٹی گئیں. تجدید عہد کرو حسین ابن علی کے ساتھ کہ مولا جو آپ نے کہا وہ ہم مجلسوں میں کرنے کے لیے تیار ہیں. دلوں کو کربلا لے جائیں اور اپنے غریب آقا حسین ابن علی کو سلام پیش کریں. السلام وعلى آل الحسين وعلى
बाबा का
इंतजार कर रहे हो। फरमाया मलू के हाथ में हुसैन का कटा हुआ सर था, एक मरतबा सर को बच्ची की तरफ फेंका, अशुर तेरे हाथ कट जाते तू कभी मेरे मौला का सर न फेंका। जैसे बच्ची ने बाबा का सर देखा, बाबा करते हुए सर की तरफ दौड़े, सर को गोद में लिया, रोके कहने लगी बाबा तेरी गर्दन की रगे किसने काटे। बाबा लालन ने पानी पिलाया छाया। अब बच्ची बाबा से प्यार कर रही है, रिवायत के जुमले नहीं मेरा तस्वुर है, शायद बच्ची ने बाबा से प्यार में कहा हो, क्या कहा होगा, रोकर कहा होगा बाबा मेरे मदरूम बाबा, ओ मेरे तीन दिन के प्यास बाबा, ओ बाबा अकबर का नाशा तूने उठाया, अब्बास के बाबा चार बरस तूने मुझे अपने सीने पे सुलाया, ओ बाबा आजा आजा मेरे सीने पे सो जा। आयतुल्लाह बलाही फरमाते हैं बच्ची बाबा से प्यार कर रही थी, यहाँ शिवराज बरा बच्ची से बाबा का सर छीना, इतने जोर से तमाचे मार के सकीना में ढूंढते ढूंढते सैने में पहुंचे, क्या देखा कान भी जख्मी है, रुखसारों पे भी नील निशान है। बीवी ने सकीना का सर गोद में लिया, अदादारों करबला में पानी नहीं था, शायद ज़ैनब इतना रोई। सकीना की आंखें खुली, कदीमी मोमिनो मुझे बताओ सकीना ने पहला सवाल क्या किया होगा, ये पूछा होगा वो फिर अम्मा शिविर ने मुझे तमाचे मारे। इस बच्ची ने ये सवाल किया, ये नहीं कहा पुप्पी अम्मा मेरा बाबा कहाँ है, ये नहीं कहा पुप्पी अम्मा मेरा चचा पास कहाँ है, लेकिन सकीना ने ये सवाल नहीं किया। ओ मेरी माँ बहनों गौर से सुनो, चार साल बच्ची क्या कहती है, फरमाया जैसे निगाह सैनब पे पड़े मेरा सवाल किया, ओ पुप्पी अम्मा आपकी चादर कहाँ है। सैनब ने कहा सकीना जो शिमर तेरे दूर ले गया, ओ मेरी चादर भी ले गया मेरे अल्लाह। हमारे माँ बहनों की चादर की हिफाजत फरमा, जवानों में इफ्फत अता फरमा, खुदा हम सबके सगीरा कबीरा गुनाह माफ़ फरमा, इमाम ज़माना का ज़हूर फरमा, हम सबको इमाम के आवान अंसार में शरीक फरमा। रब्बना तक़बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउ।